إيرام لانا جستي هما ربي يا مصطفى يا مصطفى إيرام لانا إيرام لانا جستي هما بيشارة لا داماتوي داماتوي من آسيم من آجزم من بيكسم حالي مرا يا شافعي روزي جزا فرساتوي فرساتوي يا شافعي روزي جزا فرساتوي فرساتوي كي وفاتون محمد ستو کی وفا تو نے محمد سے تو ہم کہہ رہے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم دے رہے ہیں محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے ہے نا محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اس لیے میں ہوں اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے جو کا طالب ایک سردار کمار مہندر سنگھ دیدی سردار سکھ وہ کہتے ہیں عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں ایک سردار ہو کے بول رہے ہیں عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں صرف مسلم کا محمد پہ جارہ تو نہیں خود بخود ان کے تصور سے سمجھ جاتا ہے ہم نے خود اپنے مقدر کو سنوارا تو نہیں اور مجھ گناہگار کو بھی حشر میں جنت ہو نصیب کملی والے کا کہیں اس میں اشارہ تو نہیں اب کہتے ہیں کال کا پرساد ایک ہندو شاید جاتے ہیں ہندو شاعر کہتے ہیں کہ بدل ڈالا ذرا سی دیر میں نقشہ خدائی کا بدل ڈالا ذرا سی دیر میں نقشہ خدائی کا کوئی انداز تو دیکھے شان مصطفی کا میں ہندو ہوں مگر ایمان رکھتا ہوں محمد پر کوئی انداز تو دیکھے میری کافی رضائی کا تو جو طالب ہوں قسمت میں میری مدینہ لکھ دے تاج